بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسنهما أهل الدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سیدنا و مولانا و مولا القولین جد الحسن و الحسین عانی و القاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین قال اللہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ مِنْ يَوْمِ عَدَاوَتِهِمْ إِلَىٰ قِيَامِ يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعَدْ قَالَ الْحَكِيمُ فِي قُرْآنِ الْكَرِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ ان الله اصطفى ادم ونوحا وعلى عمران وعلى ابراهيم وعلى عمران على العالمين ذريه بعضها لبعض والله سميع عليم صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد التماس ایک سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص حاضرین مجلس مرحومین خاص طور پر یہ مجلس اعضاء چیلوں کی نسبت بھی ہے اس میں سید ابوالبقاء زیدی ابن سید ریاض الدین حیدر رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلوات پڑھیں گے محمد وعلى محمد. سورہ مبارکہ آل عمران کی 33ویں اور 34ویں دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں. اللہ اپنے اس کلام میں نظام ہدایت کے وابستگان کا ذکر کر رہا ہے. اللہ ہادی مطلق ہے. اس ہادی مطلق نے جو اپنے اس نظام میں اپنے سفیروں کا انتخاب کیا ہے, اپنے نمائندوں کا انتخاب کیا ہے, ان کا وہ نام بھی لے رہا ہے اور قبیلہ بھی بتا رہا ہے. صلوات پڑھنا محمد وعلیٰ محمد. جناب صغیر عابد رضوی صاحب کی مغفرت کے لیے برتر صلوات پڑھنا.
ارشاد حضرت حدیت ہو رہا ہے، ان اللہ استفا آدم، اللہ نے چن لیا ہے آدم کو، ونوحا اور نوح کو، وعلى ابراہیم اور پورے قبیلہ ابراہیمی کو، ایک انجمن کا ذکر کرایا ہے. یعنی یہ کتنا اعزاز ہے، کتنا بڑا اعزاز ہے ایک باپ کے لیے کہ اس کی پوری نسل میں امامت ہو، بہت بڑا عنوان ہے. وعلی ابراہیم اور آل ابراہیم کو اللہ نے منتخب کر لیا ہے. اچھا، یہیں ایک جملہ، یہیں کا ہے وہ جملہ جو کہہ دوں کہ جب سب نبیوں کی اولادیں قابل اعتبار نہیں ہیں تو آپ اور میں کیسے قابل اعتبار ہوں گے؟ جی، حضرت آدم کی اولاد میں اللہ نے انتخاب نہیں کیا، اللہ نے حضرت نوح کی اولاد کا انتخاب نہیں کیا. یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ باپ بھی منتخب ہو اور اولاد بھی منتخب ہو. اچھا، یہ انتخاب کر کے یہ بھی اللہ نے طے کر دیا کہ فضیلتیں دو طرح کی ہوتی ہیں. کچھ فضیلتیں وہ ہیں جو بعد از آزمائش دی جاتی ہیں، اور کچھ فضیلتیں وہ ہیں جو آزمائش سے پہلے دی جاتی ہیں. یعنی پہلے امتحان اور پھر منصب، اور کچھ وہ ہیں جنہیں پہلے منصب دیا جاتا ہے پھر امتحان لیا جاتا ہے. البتہ یہ بات روشن ہے کہ اللہ کسی کو آزمائے بغیر کوئی مقام نہیں دیتا. یہ بات تکراری نہ ہو کہ اللہ کی نہ کسی سے رشتہ داری ہے اور نہ ہی اللہ کا کسی سے پڑوس ہے. پڑوس کی بنیاد پر بھی استثناء ہوتا ہے، پڑوسی ہے بھائی کیسا ہی ہو جی، اور رشتہ داری کی بنیاد پر بھی استثناء ہوتا ہے. کوئی بھی ہو کیسا ہی ہو، رشتہ دار ہے، خونی رشتہ دار ہے، اور خاص طور پہ جو رشتہ دار تعلقات کو توڑتے ہوں انہیں جوڑنے کا حکم تو علی کا ہے. مولا فرماتے ہیں سل من قطعت، جو رشتہ دار تعلقات کو توڑے تم ان سے جوڑو. یہ رشتہ داری ہے بھائی، جیسا تیسا ادلا بدلا نہیں ہوگا. یہاں وہ شاید سب کے ساتھ ہو ادلا بدلا کہ وہ ہمارے ساتھ اچھا کریں تو ہم ان کے ساتھ اچھا کریں، رشتہ داروں میں یہ نہیں ہے مسئلہ. رشتہ دار اگر برا بھی کریں تو حکم علی یہ ہے کہ اچھا کرو. یہ دروازہ کوئی اور دروازہ ہے. کہاں کیا تعلیم ملتی ہے؟ علی والوں کو تعلیمیں ملتی ہے کہ رشتہ دار تعلقات توڑے اور تم تعلقات کو جوڑے رکھو. لہذا رشتہ داری کی بنیاد پر بھی استثناء اور خصوصی احکامات اور خاص پیغامات ہیں، اور پڑوس کی بنیاد پر بھی. تو اللہ کا نہ کسی سے پڑوس ہے اور نہ ہی اللہ کی کسی سے رشتہ داری ہے. تو وہ دو طرح کی عطاؤں سے نوازتا ہے، ایک عطائے جزائی ہے، توجہ ہے، اور ایک عطائے فضلی ہے، تفضیلی ہے، اور فضل الہی ہے. یعنی کوئی امتحان نہیں لیا مگر عظمت دے دی. اب بغیر امتحان لیے جو عظمت دی ہے، تو اب جسے عظمت دی ہے وہ ساری زندگی ثابت کرے گا کہ میں منتخب الہی ہوں اپنے کردار کے ذریعے، اپنی کارکردگی کے ذریعے، اپنی قربانیوں کے ذریعے. صلوات اور پڑھیں محمد و آل محمد. منصب اس نے پہلے لیا ہے، اور منصب کا صحیح انتخاب، اللہ کا صحیح انتخاب وہ بعد میں ثابت کرے گا. ساری زندگی وہ ثابت کرتا رہے گا کہ اللہ نے جو مجھے منتخب کیا اس کی یہ دلیل، اس کی یہ دلیل، اس کی یہ دلیل. اور کچھ ہیں کہ جنہیں اللہ جو ہے وہ پہلے امتحان لیتا ہے اور پھر ان کو عظمت دیتا ہے، ان کو مقام دیتا ہے. بہت روشن سی مثال ہے سورہ مبارکہ احزاب کے اندر. اللہ ارشاد فرما رہا ہے، یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، اے نبی کی زوجاؤں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. یہ نبی کی زوجاؤں سے اللہ بات کر رہا ہے،
اور اہل بیت سے بات کر رہا ہے، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، اہل بیت کا ارادہ ہے کہ ہر رجس تم سے دور رکھے۔ تو دونوں کو عظمت عطا کی ہے، مگر فرق یہ ہے کہ ایک کی عظمت جزائی ہے، یعنی پہلے یہ شرائط پورے کرو تو تمہیں یہ مقام ملے گا، اور انہیں پہلے عظمت دے دی ہے، اب ساری زندگی تم ثابت کرتے رہو۔ لہذا اہل بیت کو عظمت پہلے دی ہے، ثبوت بعد میں۔ صلوات پڑھے جا محمد و آل محمد۔ اس آیت کریمہ میں بھی جو میں آپ کے سامنے آج دوسری منزل پر بھی تلاوت کر رہا ہوں، اس آیت میں بھی اللہ کچھ یوں ہی کچھ ہستیوں کو عظمت کا عنوان دے کر، ان کو عظمت کے ساتھ نواز کر اور یاد کرتے ہوئے ہماری رہنمائی کر رہا ہے۔ ان اللہ استفا آدم، اللہ نے آدم کو چن لیا، و نوحن، نوح کو چن لیا، ان کی اولادوں کے چننے کی بات نہیں ہے، لیکن جیسے آیت آگے بڑھی فرمایا و آل ابراہیم، اور آل ابراہیم کو منتخب کیا، پوری آل میں بڑی گنجائش ہے، آل ابراہیم و آل عمران، اور آل ابو طالب کو منتخب کیا۔ کل کی مجلس میں اشارتاً یہ بات ہو چکی ہے کہ آل عمران سے مراد آل ابو طالب، اللہ نے حضرت ابو طالب کی نسل کو منتخب قرار دیا ہے۔ عزیزان گرامی، اگر آپ آمادہ ہیں تو ایک جملہ کہوں گا، وہاں ابراہیم نے تو جب یہ کہا اللہ نے کہ میں نے تمہیں لوگوں کا امام بنایا، تو فوراً کہا وَمِن ذُرِّيَّتِي، یا اللہ میری اولاد میں بھی امامت ہے، تو اللہ نے جواب دیا لا ینال عہدی الظالمین، تمہاری نسل میں جو ظالم ہوں گے انہیں امام نہیں بنائیں گے، اور جو تمہاری نسل میں معصوم ہوں گے انہیں امام بنائیں گے۔ مگر آل ابو طالب میں اللہ نے یہ فرق بھی نہیں رکھا، ایک بچہ کوئی ابو طالب کا دکھاؤ جو دین سے خیانت کرنے والا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ جی ابو طالب میں، آل ابو طالب میں مطلق بات ہو رہی ہے، جی آ جاتی قرآن کی آیت جیسے آل ابراہیم کے لیے آئی ہے، ومن ذریتی، یا اللہ میری ذریت میں امامت، فرمایا لا ینال عہدی الظالمین، اہل دقت بیٹھے ہیں، مجلس سننے کے لیے آنے والے لوگ بیٹھے ہیں، تو ایک جملہ کہہ رہا ہوں، لا ینال عہدی الظالمین، میرا یہ عہدہ امامت ظالموں تک نہیں پہنچے گا، وہ تو بہت چاہیں گے آنا، وہ تو بہت ڈھونڈیں گے کہ ہمیں بھی کچھ مل جائے، مگر یہ ہی ان کے قریب نہیں آئے گا۔ اچھا یہ لب و لہجہ تو آپ اس سے آشنا ہیں، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اے اہل بیت رجس آپ سے دور ہے، رجس آپ سے دور ہے، جی جہاں اہل بیت ہوں گے رجس خود بھاگے گا، جہاں اہل بیت ہوں گے وہاں سے رجس بھاگے گا۔ اگر آپ خفا نہ ہو تو جملہ کہہ رہا ہوں، جہاں اہل بیت ہوں گے رجس وہاں سے بھاگے گا، جہاں ذکر اہل بیت ہوگا۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ باب فضائل ہے، آپ کی توجہات کا شکر گزار ہوں۔ لا ینالو عہدی الظالمین، ظالموں تک ہمارا یہ عہدہ نہیں پہنچے گا، ظالموں تک اللہ کا یہ عہدہ نہیں پہنچے گا، جو نسل ابراہیمی میں معصوم ہوں گے وہ امام بنیں گے۔ یہ حضرت ابراہیم کی دعا رد نہیں ہوئی ہے، قبول ہوئی ہے، قبول ہوئی ہے حضرت ابراہیم کی دعا۔ دقت ہے آپ رات کی، تو یہاں ارشاد ہو رہا ہے پروردگار عالم کی جانب سے کہ آل ابراہیم کو اللہ نے منتخب کر دیا، وآل عمران اور حضرت ابو طالب کی نسل کو اللہ منتخب قرار دے رہا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ بات اس عزاخانے میں سال گزشتہ ایک جملے کی صورت میں ہو چکی ہے کہ کربلا کے میدان میں حضرت ابو طالب کے 58 بیٹے پوتے پڑپوتے نواسے نواسیاں،
58, یعنی ہم کہتے ہیں شہدائے بنی ہاشم، شہدائے بنی ہاشم نہیں، شہدائے بنی ابو طالب، اس لیے کہ شہدائے بنی ہاشم کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عبد المطلب کی اولاد، اور حضرت عبد المطلب کے 10 بیٹے، جی پھر حضرت عبد المطلب کے 10 بیٹوں میں ایک ابو طالب، تو وہ تو حضرت ابو طالب کے دادا ہیں ہاشم، تو اگر ہم کہیں گے بنی ہاشم کے شہدا تو پھر بہت بڑا ہم نے میدان رکھ دیا، وہاں حضرت ہاشم کی اولاد قربان نہیں ہوئے، صرف حضرت ہاشم کے پوتے ابو طالب کی اولاد، وہ اور بات ہے کہ یہ پورا قبیلہ بنی ہاشم کہلاتا ہے، تو محاورتن کہہ دیا جائے کہ بنی ہاشم شہید ہوئے تو محاورتن تو ٹھیک ہے، مگر نسل حضرت ابو طالب قربان ہوئی ہے کربلا کے میدان میں، جس ابو طالب نے، اللہ اللہ، جس ابو طالب نے اپنا سارا گھر نہیں پوری نسل قربان کر دی ہو۔ اور آپ کو جملہ کہتا ہوا گزروں کہ حضرت ابو طالب، اللہ اکبر، جس انداز سے نبی مکرم کی حمایت کر رہے ہیں نا، آج کچھ دیر سیرت ابو طالب پر میں غور کرنے کا، جس انداز سے حضرت، اللہ وہ انداز حضرت ابو طالب کا تاریخ بشریت میں منفرد انداز ہے، تاریخ بشریت میں منفرد انداز ہے، ہم تو اپنے چھوٹے بھتیجے بھانجے بھائی اس سے بھی ذرا روٹھے روٹھے سے رہتے ہیں، اپنے ماحول کی بات کر رہا ہوں، یہ جگر حضرت ابو طالب کا ہے کہ جب دعوت ذوالعشیرہ میں سرکار کچھ کہنا چاہتے تھے اور ابو لہب روک دیتا تھا، تو پھر ایسا مرحلہ بھی آیا کہ حضرت ابو طالب نے ایک ہاتھ سے تو ابو لہب کو بٹکا اور دوسرے ہاتھ سے اشارہ کر کے کہا قم یا سیدی و والائی، بڑے جگر کی بات ہے اپنے بھتیجے کو سید اور مولا کہہ کے پکارے، جس ابو طالب کا پورا مکہ مولا بولتا تھا وہ ابو طالب بھتیجے کو کہہ رہے ہیں قم یا سیدی و مولائی، کھڑے ہو جاؤ میرے سید، کھڑے ہو جاؤ میرے مولا، وقل ما شئتا، اور جو چاہتے ہو بولو، ابو طالب زندہ ہے، اللہ اکبر، آمادہ ہیں بات آگے بڑھے، دیکھیے اعلان نبوت ہو یا اعلان ولایت علی ہو، دونوں موقع پہ فساد ہوا ہے، اعلان نبوت ہو یا اعلان ولایت علی ہو، دونوں موقع پر فساد ہوا ہے، تو پہلے تو مولائیوں سے سنی شیعوں سے ایک جملہ کہہ دوں، وہ ختم نبوت کی محفل ہو یا ولایت علی کا جلسہ، اگر فساد بھی ہو تو قبول کرو، اس لیے کہ یہ ہوگا، سلامات پڑھے محمد و آل محمد، کے لیے تیاری رکھو، جب کبھی آپ نبی ایک مکرم کے ختم نبوت کی بات کریں گے تو آج منکرین ختم نبوت آپ کو پریشان کریں گے، جب کبھی آپ ولایت علی کی بات کریں گے منکرین ولایت علی آپ کو پریشان کریں گے، مگر جب آپ کو اور مجھے پہلے سے پتا ہے کہ ہمیں ان مرحلوں میں پریشانیوں کا سامنا ہوگا تو کسی نے زبردستی لا کے مجلس میں بٹھایا ہے، کسی نے ہمیں مجبور کیا ہے، ہم اپنے دل سے آئے ہیں، اپنے شوق سے آئے ہیں، اور پریشانیاں مول لینا تو اس دروازے والوں کا پرانا خادثہ ہے، مشکلات کو مول لینا یہ ہماری پرانی آبا و اجداد کی عادت ہے، یہ چلا آ رہا ہے، اس لیے پریشانی کی کوئی بات نہیں، ختم نبوت، اعلان نبوت ہو رہا ہے دعوت ذوالعشیرہ میں، تو آپ نے دیکھا کیا فساد ہوا، جی ہم تو ایک نشست اگر جھگڑے سے خراب ہو جائے تو ہم کہتے ہیں جی اب نہیں کر رہے، دوسرے دن بھی وہی ہوا، تیسرے دن بھی وہی ہوا جو پہلے دن ہوا، لیکن سرکار دو جہاں اپنے ہدف کو مد نظر رکھے ہوئے ہیں، یہ رستے کے پتھر ہیں، یہ بیریئر ہیں، یہ اسپیڈ بریکر ہیں، یہ تمہیں روکیں گے مگر خبردار تم رکو نہیں، اپنی نگاہ کو اپنے مقصد کے اوپر رکھو،
لہذا بالآخر حضرت نبی مکرم نے سرکار نے دعوت ذوالعشیرہ میں اعلان فرمایا جی, اور اعلان ولایت علی کے موقع پر بھی قدیر میں یہی ہوا, کہا یہ آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں یا اللہ کی طرف سے؟ سرکار نے فرمایا میں کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کرتا, کہ اگر آپ اللہ کی طرف سے کہہ رہے ہیں تو پھر اللہ ہی سے کہیے کہ آسمان سے پتھر نازل ہو اور وہ مجھے مار ڈالے. قرآن کہہ رہا ہے سأل سائل بعذاب واقع, ایک سائل نے عذاب مانگا اور عذاب آیا. نبی مکرم نے بھی عذاب کے لیے بد دعا نہیں کی, جو رحمت للعالمین ہو وہ بد دعا نہیں کرتا, اس لیے کہ ولایت علی کے دشمن کے لیے بد دعا کی ضرورت بھی نہیں ہے. عذاب آئے گا, صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. سے بھائی محترم سننے والوں کی توجہات ہیں, مگر ایک جملہ اور آپ کو ہدیہ کرنا چاہوں گا. دعوت ذوالعشیرہ میں بھی فساد ہوا اور اعلان ولایت علی کے موقع پر بھی جھگڑا ہوا جی, لیکن صرف ایک جھگڑے اور ایک اختلاف اور ایک فساد کے موقع پر اللہ نے کہا واللہ یعصمک من الناس, اے میرے حبیب آپ اعلان ولایت علی کیجئے, اللہ لوگوں کے شر سے آپ کو بچائے گا جی, اللہ لوگوں کے شر سے آپ کو بچائے گا. دعوت ذوالعشیرہ میں اللہ نہیں کہہ رہا. ایمان ابو طالب ڈھونڈنے والوں کو جملہ کہہ رہا ہوں, ابو طالب علیہ السلام کا کلمہ ڈھونڈنے والوں کو جملہ کہہ رہا ہوں. میدان غدیر میں تو اللہ نے کہا کہ لوگوں کے شر سے اللہ آپ کو بچائے گا, آپ پہنچائیں علی کی ولایت, آپ وہی کیجئے جو ہم نے آپ کو حکم دیا ہے, آپ اگر یہ نہیں کریں گے تو ساری محنتیں ایک طرف اور یہ اعلان ایک طرف, لہذا آپ پہنچائیے اللہ مدد کرے گا آپ کی. اور یہاں دعوت ذوالعشیرہ میں فساد ہو رہا ہے مگر اللہ نہیں کہہ رہا, عظمت ابو طالب کا ہدیہ لے لیجئے, اس لیے نہیں کہہ رہا کہ یہاں بچانے کے لیے اللہ کی طرف سے ایک حجت موجود ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. بات آگے بڑھے, حضرت ابو طالب کی نسل کو اللہ منتخب کر رہا ہے. دیکھیے کچھ ہستیاں ہوتی ہیں جو سماج ساز ہوتی ہیں, جو معاشرہ ساز ہوتی ہیں, جو تہذیب ساز ہوتی ہیں, جن کے اقدامات اور فیصلے ثقافت بناتے ہیں, جن کے دیے ہوئے نظریے قوموں کو تعمیر کرتے ہیں, جو ثقافتوں اور تہذیبوں کے درمیان رابطے کا کام کرتے ہیں, جو مختلف تہذیبوں کو جوڑنے کا کام کرتے ہیں, ان تاریخ ساز, اچھا کچھ تاریخ بنانے والے لوگ ہوتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ ان کے فیصلوں سے تاریخ اپنا رخ موڑتی ہے, اور جب تاریخ اپنا رخ موڑ لیتی ہے تو نئی تعمیر شروع ہوتی ہے, اور جب نئی تعمیر شروع ہوتی ہے تو اب تاریخ ان کے نام سے منسوب ہو جاتی ہے. کبھی میرے بچوں اور جوانوں نے غور کیا کہ ہم تاریخ کو ہجری کیوں بولتے ہیں؟ جی یہ چاند کی تاریخ ہیں, کون سا سن ہے؟ 1443 ہجری.
हिजरी कमरी 1443 1443 से पहले साल नहीं थे क्या? 1443 से पहले साल नहीं थे क्या? ये गिनती 1400 से क्यों हो रही है? ये गिनती हिजरत से क्यों शुरू हो रही है? सरकार ने हिजरत की है, तारीख बनाना शुरू कर दी। सलवात पढ़े अज़मत मुस्तफा पर। सरकार ने मक्का क्या छोड़ा है और मदीने क्या तशरीफ ले गए हैं कि हजरत ने एक सफर के जरिए पूरी इंसानियत का रुख मोड़ दिया। अब अगर तारीखें लिखी जाएंगी तो उनकी सफर से लिखी जाएंगी। हिजरी तारीख, सरकार की हिजरत से तारीख शुरू हो रही है। तारीख तो पहले से चल रही है, वो जब पहले से चल रही है वो गुम हो गई तारीख में, मगर मुस्तफा की इमामत आज भी जारी है। और फरमाया आपने, लिहाजा आपने ये सन 61 हिजरी, कौन सा बच्चा है जिसे याद नहीं है? सन 61 हिजरी कौन सा सुन्नी शिया बच्चा है जिसे याद नहीं है? ये 61 हिजरी हमारे जहनों पर हाकिम इसलिए है कि ये हुसैन के सांस लेने का साल था। ये तारीख साज लोग हैं, ये अपने इकदामात और अपने फैसलों से तारीख बनाते हैं। थक तो नहीं रहे? और तारीख बनाने वाले, दिक्कत चाहूंगा सीरत अबू तालिब पर कुछ कहने की कोशिश कर रहा हूं, तारीख बनाने वाले, तारीख साज लोग, तहजीब साज लोग जब तारीख साज होते हैं तो नस्ल साज भी होते हैं। वो कुछ ऐसी रिवायतें डालेंगे कि अब उनकी नस्ल उन रिवायतों पर कार फरमा रहकर अपने आबाओ अजदाद की वाबस्तगी को साबित करेंगे, उनसे अपने ताल्लुक को रोशन करेंगे। लिहाजा अबू तालिब अलैहिस्सलाम उनमें से एक बड़ा नाम, तारीख बशरियत का एक मुनफरिद और एक मुमताज नाम, एक ऐसा नाम जिसने तारीख बनाई है। और आप जरा गौर फरमाएं, हजरत आदम के साथ अगर कोई मोहब्बत का इजहार करे तो हर मुसलमान के लिए काबिल ताजीम। हजरत नूह के साथ अगर कोई मोहब्बत का इजहार करे तो हर मुसलमान के लिए काबिल तारीफ। लेकिन सारे नबियों के सरदार के साथ अगर न सिर्फ मोहब्बत का इजहार बल्कि उसके बगैर नबी मक्के में ना रह पाए, यहां रहलत हो वहां अल्लाह कहे हिजरत कर जाओ। अबू तालिब रहे नहीं है तुम्हारी हिफाजत के लिए, लिहाजा है मेरे हबीब मक्का छोड़ के चले जाओ। ये हिजरत मुस्तफा जिस वजह से हुई है उसका एक मोटा सबब हजरत अबू तालिब की रहलत, ये कोई कम बात नहीं है। अब यहां बचाने को अबू तालिब नहीं है, जाओ वहां, जो खुदाई काम करे तुम उसका कलमा ढूंढते हो। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। यहां ये बहस के साहब ईमान लाए या कलमा पढ़ा या नहीं पढ़ा, नहीं अज़ीज़ाने ग्रामी, बात अजमत की होगी, बात हजरत अबू तालिब के फजाइल की होगी। फिर लगाओ एक जुमला कहा कि जो नस्ल साज हो, जो सकाफत साज हो, जो तहजीब साज हो, वो किसी के कुछ कहने से तारीख में गुम नहीं होगा। जी बहुत सारे लोग गुम हो गए, मगर अबू तालिब के खिलाफ तुम सारा सारी, मैं क्या बोलूं, किसी को बुरा नहीं लग जाए, सारी कौम भी जमा हो जाए तो अबू तालिब तारीख में गुम होने वाले नहीं। अबू तालिब अलैहिस्सलाम हाकिम रहेंगे, उनकी अजमत मौजूद रहेगी। और
اولاد ساز، تاریخ ساز، نسل ساز، میں جملے کہہ رہا ہوں تو اسے ذرا سا روشن کرنا چاہتا ہوں بچوں پر. یہ ذہن میں رہے کہ جس ابو طالب کی نسل کے لیے قرآن نے عظمت کے انداز سے اور اللہ نے تعظیم کے عنوان سے یاد کیا ہے، اس کی نسل میں ایک روشن ستارہ زین العابدین ہے، روشن فرزند، ایک واضح اولاد، ایک چمکتا ہوا چاند امامت کے افق پر، وہ امام سجاد کا وجود ہے. کیسے نسل سازی ہو رہی ہے؟ صاحبان اولاد بیٹھے ہوئے ہیں اور جوان بھی بیٹھے ہیں، یہ بھی آئندہ کے امیدوار ہیں کہ ان کی بھی نسلیں ہوں گی، ان کے بھی بچے ہوں گے. تو جن کے ہونے والے ہیں وہ پہلے سن لیں، اور جو صاحبان اولاد ہیں وہ آج سن لیں کہ حضرت ابو طالب نے اپنے بچوں کے لیے جو روش اور سیرت اپنائی ہے. اچھا، یہ بات بھی یہیں روشن ہو جائے کہ تاریخ اور ہے اور سیرت اور ہے، تاریخ اور سیرت اور ہے. تاریخ اور سیرت میں میرے بچوں جوانوں فرق یہ ہے کہ تاریخ کا کام ہے ما وقع، جو ہوا اسے بتائے. تاریخ کا کام ہے کہ وہ چیزیں بتائے جو ہو چکا، یہ تاریخ کا کام ہے. فلاں کتاب تاریخ کی ہے، فلاں کتاب تاریخ کی ہے، تو تاریخ کا کام ہے جو ہو چکا وہ بتائے، اور سیرت کا کام ہے جو ہونا چاہیے وہ بتائے. سلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد. میں تو آپ کے سامنے ایک گھنٹے تقریر کر رہا ہوں، لیکن بعض اوقات ایک جملہ بھی سیمینار کا موضوع ہوتا ہے، ایک جملے کے اوپر ہی غور کیا جائے وہ سیمینار کا موضوع ہوتا ہے. یہ یہاں بیٹھ کر مجھ کو میرے اوپر کوئی وحی نہیں آ رہی ہے. اگر میں یہ دعویٰ کروں گا تو شاید سب سے پہلے آپ ہی مجھے دھتکاریں گے. تو یہاں بیٹھ کے کوئی وحی نہیں آ رہی، اس پہ کام ہوا ہوا ہے، یہ سوچ کر بولے جا رہے ہیں جملے، اساتذہ سے، دوستوں سے، صاحبان علم سے. سلوات پڑھ لیں ذرا محمد والے. دیکھیے، ماں باپ اولاد کے بارے میں تین موضوعات پر حساس اور متوجہ ہوتے ہیں. تین کام ماں باپ کے ہوتے ہیں اولاد کی نسبت، ماں باپ اولاد کی نسبت تین فرائض کا ذمہ دار ہوتے ہیں، تین فرائض کے حامل ہوتے ہیں، تین کام انہیں کرنے ہوتے ہیں. ماں باپ کو اولاد کے لیے تین موضوعات میں محنت اور توجہ کرنا ہوتی ہے. سب سے پہلا موضوع ماں باپ کے لیے جو اہم ترین ہوتا ہے وہ ہے اولاد کی صحت کا خیال رکھنا. ابھی اولاد دنیا میں آئی نہیں ہوتی تو اس کی صحت کا خیال پہلے سے ہوتا ہے، اولاد دنیا میں آ جاتی ہے تو اس کی صحت کے بارے میں سب سے زیادہ پہلی توجہ صحت پر ہوتی ہے، اور جیسے جیسے اس کی صحت پہ توجہ بڑھتی چلی جاتی ہے اولاد بڑھتی چلی جاتی ہے، اولاد جوان ہوتی چلی جاتی ہے، اولاد صحت مند اور زیادہ طاقتور ہوتی چلی جاتی ہے. تو سب سے پہلا کام ماں باپ کا ہوتا ہے اپنی اولاد کی صحت کا خیال رکھنا. صحت کے باب میں سیرت ابو طالب علیہ السلام بیان کرنے جا رہا ہوں. وقت میرے پاس 20-25 منٹ کا فضائل میں رہ گیا ہے، اور پھر ظاہر ہے 10-15 منٹ مصائب کے بھی ہیں، تو آپ کی توجہات بھرپور ہیں، اس کا شکر گزار ہوں. حضرت ابو طالب نے اپنی اولاد کی صحت کا خیال کیسے رکھا ہے؟ کانا یحبہ حبا شدیدا لا یحبہ ولدا. اپنی اولاد کی صحت کا خیال حضرت ابو طالب نے کیسے رکھا ہے؟ اپنی اولاد کی صحت کا خیال. عزیزہ نگرامی، آئے ہیں دنیا میں مولا علی، یہ نوزاد بچے سے باپ کو جتنا پیار، ماں کو جتنا لگاؤ ہوتا ہے وہ ذرا صاحبان اولاد ہی بتا سکیں گے. اور پہلا بچہ تو ہو نہیں رہا تھا، دیکھیں میں محاورتی دنیا میں بات کر رہا ہوں، حضرت فاطمہ بنت اسد کے پہلی اولاد نہیں تھی، جو حضرت فاطمہ بنت اسد گھر سے چلی جاتی ہیں. پہلی اولاد میں خواتین کچھ مضطرب ہوتی ہیں، مدد مانگ رہی ہوتی ہیں، یہ آخری بچہ ہو رہا ہے. بہن بھی ام ہنی بڑی ہیں، تین بھائی بھی بڑے ہیں،
مگر اس کے باوجود آخری فرزند ہو رہے ہیں مولا علی، اور حضرت فاطمہ بنت اسد گھر سے باہر جا رہی ہیں خانہ کعبہ کی طرف۔ بھائی محاوراتی دنیا میں بات کر رہا ہوں، اللہ جانتا ہے کہ میری نیت ظاہر ہے، نیت تو دور کی بات ہے، غلطی سے بھی کوئی توہین کا پہلو نہیں ہے۔ جی جا رہی ہیں، پہلے بچے کے اوپر پریشان ہوتی ہے ماں، یہ تجربہ، پانچواں بچہ ہے، اس کے باوجود جا رہی ہیں خانہ کعبہ کے قریب، تو ماننا پڑے گا بلایا جا رہا ہے۔ ورنہ جیسے اور بچے گھر میں دنیا میں آئے، صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد۔ کعبہ بلا رہا ہے، اللہ بلا رہا ہے۔ اور اگر کسی کے حلق سے یہ بات نہ اترے تو ایک جملہ کہہ دوں، جب ام موسیٰ پر وحی ہو سکتی ہے، صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ تو ام حیدر پر وحی نہیں ہو سکتی، بلایا جا رہا ہے اے فاطمہ ہمارے گھر کی طرف آ جاؤ، اور گویا آغوش پھیلا رہا ہے کعبہ، کعبہ آغوش پھیلا رہا ہے کہ یہاں آ جاؤ۔ اور پھر جب بلایا ہے تو اب کہاں جاؤں، کیا کروں؟ تو یہ کعبے کے گرد طواف نہیں کر رہی تھی، جگہ ڈھونڈ رہی تھی، اور جب کہنا شروع کیا نا، انی مؤمنۃن بکا و بما جاء من الرسل و کتب، یا اللہ میں تیری مؤمنہ ہوں۔ اچھا یہیں ایک جملہ، ہمارے بعض بھائیوں نے، یعنی بعض معتبر بھائیوں نے یہ لکھا ہے کہ حضرت ابو طالب کا کلمہ تو نہیں ملتا مگر فاطمہ بنت اسد کا کلمہ ملتا، فاطمہ بنت اسد مومنہ تھی، صلوات پڑھیں ذرا محمد والے۔ بھائی جو باہر بیٹھے ہیں وہ بھی میرے ساتھ ہیں یا نہیں، تو کوئی نعرہ، کوئی صلوات، کوئی بتائیے نا، آپ بھی ہیں۔ صلوات پڑھیں گے محمد والے محمد والے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کہہ رہے ہیں کہ بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ حضرت ابو طالب کا کلمہ تو نہیں ملتا مگر فاطمہ بنت اسد مومنہ تھی، تو اگر یہاں بھی آ گئے تو اور مسئلہ روشن ہے، کیونکہ قرآن کا قاعدہ یہ ہے کہ لَن يجعل اللہ علی الکافرین، لَن يجعل اللہ الکافرین علی المومنین سبیلا، اللہ نے کافروں کو مومنوں پہ تسلط نہیں دیا، کافر مومن پر حاکم نہیں ہو سکتا۔ قاعدہ یہ ہے کہ کافر مومن پر حاکم نہیں ہو سکتا، اور قرآن کی دوسری آیت کہتی ہے کہ الرجال قوامون علی النساء، شوہر مردوں پر حاکم ہوتے ہیں، شوہر مردوں پر حاکم ہوتا ہے، اور قرآن کہہ رہا ہے کافر مومن پر حاکم نہیں ہو سکتا۔ تو ابو طالب کا کلمہ تو فاطمہ بنت اسد سے ثابت ہو جاتا ہے۔ عظمت فاطمہ بنت اسد عظمت ابو طالب کی ضمانت ہے۔ میں اور پھر ہوا جب آپ نے فرمایا کہ میں یا اللہ تیری مومنہ ہوں، تو ایک مرتبہ خانہ کعبہ نے دیوار نے مسکرانا شروع کیا، اور مسکراتی دیوار نے جناب فاطمہ بنت اسد اندر چلی گئی، جی پیچھے ہٹنا چاہیے تھا، دیوار گر رہی ہے، عمارت گر رہی ہے، دور ہٹتی بچتی کہ کیا چیز گر جائے گی سر پر، یہ اندر جانا بتا رہا ہے کہ انہیں پتا تھا، یہ طے شدہ ہے جو ہو رہا ہے، اور اندر چلی گئی بی بی، اور بی بی نے توجہ چاہوں گا، جب اندر گئی ہیں تو آپ صحت کا، آپ صحت دیکھیں کیسے، صحت کا خیال کیسے ہو رہا ہے، جی اندر کچھ کھانے پینے کو نہیں ہے، اندر ظاہر ہے وہ خانہ کعبہ ہے، وہاں کوئی کھانے پینے کی جگہ تو نہیں ہے، دیوار پھر جڑ گئی جسے آپ کہتے ہیں جی وہ زلزلے کے بعد دوبارہ زلزلہ، دوبارہ دیوار جڑ گئی، اور بی بی جو ہے وہ خانہ کعبہ کے اندر ہے، تین دن تک کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ اللہ اکبر،
اور پھر خانہ کعبہ سے جب تین دن بعد باہر لائے نا, تو پہلا جملہ بی بی فاطمہ بنت اسد نے کہا کہ اس نے نہ تین دن سے آنکھیں کھولی ہیں, نہ رویا ہے, نہ کچھ کھایا ہے. کچھ نہیں کھایا اس لیے کہ کچھ نہیں ہے, نہیں میں واضح کر رہا ہوں, کچھ نہیں کھایا اس کا مطلب ہے کچھ نہیں ہے, کیونکہ خود بتاتی ہیں کہ جب میں خانہ کعبہ کے جوف میں وسط میں میں درمیان میں آ کر بیٹھی تو نور کی اماری اتری جس میں سے چار بیویاں نکلی, ایک کے ہاتھ میں لوٹا تھا, جنت کا لوٹا تھا, جنت کا بدنا تھا, جنت کی کیا بولتے ہیں وہ جسے ہاتھ دلوایا جاتا تھا, سلپچی تو جس میں ڈالتے ہیں نا پانی, وہ لوٹا بدنا جی وہ تھا, ایک سلپچی تھی اور جنت کے کپڑے تھے اور ایک بی بی کے ہاتھ میں جنت کے کھانے تھے. ان چاروں بیویوں نے میری مدد کی ہے, ایک حوا تھی, ایک حاجرہ تھی, ایک سارا تھی, ایک مریم تھی. ان چاروں بی بی فرما رہی ہیں اور یہ روایت ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں, اور ان چاروں بیویوں نے میری مدد کی اور مجھے جنت کی کھجوروں سے تقویت پہنچائی, مجھے جنت کی کھجوروں سے تقویت پہنچائی. بی بی فاطمہ بنت اسد فرما رہی, مگر مولا علی نے نہیں کھایا کچھ, اور جب مولا نبی نے گود میں لیا مولا علی کو, مولا نبی نے جب مولا علی کو گود میں لیا تو فوراً آنکھیں کھول کے پہلا دیدار نبی کا کیا, اور یہ رونے والے نہیں ہیں, مسکرا کے استقبال کیا, اور ایک مرتبہ جیسے ہی ان دو مرحلوں سے گزرے تو سرکار نے پہلی گھٹی لعاب دہن, نبی نے اپنی زبان مبارک مولا علی کے دہن میں دے دی اور مولا علی نے پہلی گھٹی لعاب دہن مصطفیٰ کر, پہلی غذا نبی مکرم کا لعاب دہن. جی پرانے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, علامہ اظہر حسن زیدی کا جملہ یاد آ رہا ہے, علامہ اظہر حسن زیدی فرماتے تھے علی وہ ہے جسے نبی نے زبان دے دی. توجہ کر لی. اب حضرت ابو طالب اپنے بچے کو لے کے چلے, اب صحت جس کی صحت کا خیال اللہ کر رہا ہو, جس کی پہلی غذا کا انتظام اللہ کر رہا ہو. اب یہاں صحت کا آغاز دیکھیے, بچوں کی صحت, میں جملہ کہنے جا رہا ہوں, اس بدن کو لاغر بھی دیکھو تو الجھنا نہیں, یہ جو کی روٹی گھٹنے کے زور سے توڑ کے کھاتا ہے مگر غذا کیونکہ آسمانی ہے تو باب خیبر اکھاڑتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. صحت کا خیال, بچہ حضرت ابو طالب کی گود میں لے کے چلے تو یہاں سے ایک کابل آبار, یہاں سے ایک یہودی عالم, وہاں سے ایک مسیحی عالم. ابو طالب کہاں لے جا رہے ہو اپنے بچے کو؟ مکے کا دستور ہے کہ بچہ دنیا میں آتا ہے تو اسے ایک پتھر پہ لٹا دیا جاتا تھا تاکہ یہ جانا جائے کہ حلال زادہ ہے یا غیر حلال زادہ ہے, ممبر کی بھی زبان ہے. تو حضرت ابو طالب سے کہا جب سب کے بچوں کو لٹایا جاتا ہے کہ تو آپ اپنے بچے کو کہاں لے جا رہے ہیں؟ حضرت ابو طالب کو کوئی اضطراب نہیں, فوراً اس پتھر پہ حضرت امیر المومنین مولا علی کو لٹا دیا, دور کھڑے ہو گئے. اب اجدہا نکل کر آیا, طریقہ یہ تھا کہ اگر اجدہا بچے کو نوزاد کو اذیت پہنچائے, بچہ ڈر جائے اس سے تو ماں باپ کی مذمت ہوتی تھی, اور اگر بچہ بغیر ڈرے نہیں اور کھیل لے اس سے اور وہ پھر واپس چلا جائے تو ماں باپ کی تعریف ہوتی تھی. تو یہ اجدہا آیا اور ایک مرتبہ مولا علی پر اس نے اپنا پھن پھیلایا, مولا نے ننے ننے دونوں ہاتھ بلند کیے اور دونوں کلوں کو پکڑ کے چیر دیا. اس منظر کو دیکھ کر فاطمہ بنت اسد نے کہا حیا درہ,
सांप फाड़ दिया गया, चीर दिया गया। हैया दर्रा जब आप कसरत से बोलेंगे तो है दर्रा। बलंतर सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद वाले मोहम्मद। जो कहवारे में कल्ला अजदर को चीर दे, शायरों ने बड़ा नज़्म किया है कल्ला अजदर को चीरना। और जब ऐसा मंजर नजर आया, अब ये बच्चा जो घुट्टी लेकर आया उसकी सेहत देखिए। अब एक मर्तबा हजरत अबू तालिब ने गोद में उठाया, पेशानी का बोसा दिया, रुखसारों पर प्यार किया। इतना बड़ा मंजर नजर आया है जी, प्यार करते हुए अपने बच्चे को हैदर हैदर कहते हुए, माँ भी वहां हैदर हैदर पुकार रही है। भाई आप मुझे अगर 5 मिनट लेट हो जाए तो माफ कीजिएगा। हजरत फातिमा बिनते असद ने अपने बच्चे का नाम रखा है हैदर, और हजरत अबू तालिब ने अपने बच्चे का नाम रखा है जहीर। जहीर हजरत अबू तालिब ने मौला अली का नाम रखा जहीर, और बीबी फातिमा बिनते असद ने मौला का नाम रखा हैदर। हैदर जी, दोनों का फर्क और मेल देखिए क्या है। हैदर उसे कहते हैं जो सामने आने वाले दुश्मन को चीर फाड़ दे, और जहीर उसे कहते जहीर उसे कहते हैं जो दुश्मन पे चढ़कर बैठ जाए। मौला जब मैदान में उतरते थे, थक नहीं रहे मेरी बातों से आप, मौला जब मैदान में उतरते थे ना तो अपना तारुफ करवाते कहते थे, तारुफ करवाते हुए कहते थे, अनल्लदी सम्मतनी उम्मी हैदरा, मैं वो हूं जिसकी मां ने उसका नाम हैदर रखा। अनल्लदी सम्मिनी अबी जहीरा, और मैं वो हूं जिसके बाप ने उसका नाम जहीर रखा। जो पटक कर चढ़ बैठे वो जहीर है, जो चीर डाले वो हैदर है। अब हजरत अबू तालिब, मुझे आपसे कुछ बात करनी है अभी जल्दी। हजरत अबू तालिब एक मरतबा बच्चे को गोद में लेके चले, वही सारे आ गए आगे, सामने आके खड़े हो गए, कहां ले जा रहे हो? हजरत ने फरमाया, तुमने कहा था कि पत्थर पे लिटा दो, आजमाइश होनी है, मेरे बच्चे की आजमाइश हो गई। कहने लगे, नहीं, तुम्हारे बच्चे ने कसौटी तोड़ दी। अब हम कैसे तय करेंगे कौन हलाली है? भाई अगर बात पहुंच रही है तो जरा जबान हिला दीजिएगा। कहने लगे हम कैसे तय करेंगे आपके कौन हलाली है? बराबर से नबी की आवाज आई, चचा इन्हें कह दीजिए अब कयामत तक यही कसौटी है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। हजरत अबू तालिब बच्चों की सेहत के लिए जो इंतजाम कर रहे हैं, उनमें से एक इंतजाम यह है कि हजरत अबू तालिब पूरे कबीले के बच्चों में दो मुकाबले करवाते थे। भाई सीरत सुनाना चाह रहा हूं आपको, हजरत अबू तालिब की सीरत। हजरत अबू तालिब पूरे बनी हाशिम के बच्चों के दरमियान, जिनमें आपके अपने बच्चे भी थे, तालिब भी थे, जाफर भी थे, अकील भी थे, मौला अली भी थे जी, और आपके भाई का बच्चा हजरत नबी मुकर्रम भी थे, जो जिनके लिए है कि काना हुब्बुहु काना युहिब्बुहु हुब्बन शदीदा ला युहिब्बुहु वलदा। आप अपने बच्चों से ज्यादा अपने भाई के बच्चे मोहम्मद से मोहब्बत करते थे। हजरत अबू तालिब नबी से ज्यादा मोहब्बत करते थे, और अपने बच्चों से नबी से ज्यादा, अपने बच्चों से ज्यादा नबी से मोहब्बत करते थे। आपने ऐसा किया तो फसाद हो जाएगा। सीरत के कुछ पहलू खास हैं,
वो हमारी इताअत के लिए नहीं है। अगर उनमें इताअत करना शुरू कर दी तो फसाद हो जाएगा। अगर आपने अपने बच्चे से ज्यादा भाई के बच्चे से मोहब्बत की तो घर में फसाद हो जाएगा। ये सीरत अबू तालिब का पहलू जरूर है, मगर खबरदार कोई इस पे अमल ना करे, घर में फसाद हो जाएगा। और अमल यूं ना करे कि ना आपके बच्चे मोहम्मद हैं, ना आपके बच्चे अली हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। इससे बेहतर है बलंद सलवात रबी की। मगर नबी मुकर्रम से सरकार अबू तालिब का जो प्यार है, उसका एक अंदाज यह है कि हजरत अबू तालिब की मोहब्बत नबी से ज्यादा थी अपने बच्चों की निस्बत। तो बनी हाशिम के सारे बच्चों में, तसल्ली दीजिए कि बात आगे बढ़े, बनी हाशिम के सारे बच्चों में हजरत अबू तालिब दो मुकाबले करवाते थे, वर्जिश के दो मुकाबले। सेहत की बात हो रही थी। अच्छा, जहां जहां काबिले पैरवी पैगाम है वो खुद ही पता चल जाएगा, मुझे कहने की जरूरत नहीं है। जगह वर्जिश के दो मुकाबले। पहले तो मैं चाहूंगा कि जो साहिबान इख्तियार लोग मेरी बात सुन रहे हैं, वो कम से कम अपने हलकों में जहां उन्हें इख्तियार है, जहां उनके पास वसाइल है, वहां जवानों की वर्जिश के सेंटर बनाए। बात मेरी वैसे मानी नहीं जाएगी, मगर कहने में क्या मसला है कि अगर इमाम बारगाहों में भी कोई कोना आप वर्जिश के लिए रख दें तो ये बच्चा कहीं और जाकर उछल कूद ना करे, बल्कि नमाज पढ़ने के बाद यहीं किसी कोने में, किसी हॉल में जाकर वर्जिश करे और अपनी सेहत को बहाल रखे। इसलिए कि अगर सेहत अच्छी नहीं होगी तो नमाज शब में भी खड़ा नहीं हो सकेगा। अगर सेहत अच्छी नहीं होगी तो ईरानियान तक जाना मुश्किल हो जाएगा। भाई सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद। कोई रेडियो पाकिस्तान से वापस आ जाएगा, कोई जो है वो कौन कौन से इलाके हैं, अब मैं ज्यादा नहीं लेता नाम, तो जो आखिर तक जाएगा दलील है कि सेहत अच्छी है। हमारे बड़ों ने भी खूब आजमाया है। तो सेहत जब तक अच्छी नहीं होगी ना अच्छा मातमी होगा, सेहत अच्छी नहीं होगी तो अच्छा नमाजी भी नहीं होगा। तो सेहत को अच्छा करना है। मौला अली भी दुआए कुमैल में फरमा रहे, कव्वे अला खिदमते का जवा रही, या अल्लाह मेरे बदन को मजबूत बना ताकि मैं तेरी इबादत अच्छी कर सकूं। अल्लाह की इबादत में बदन की सेहत को बड़ा दखल है। भाई सेहत अच्छी नहीं होती तो रोजा भी माफ हो जाता है, सेहत अच्छी नहीं होती तो नमाज भी अल्लाह कहता है बैठ के पढ़ लो, बैठ के नहीं पढ़ी जा रही लेट के पढ़ लो, लेट के नहीं पढ़ी जा रही इशारों में पढ़ लो। ये मुआफियां नहीं मिल रही हैं, ये सआदतें कम हो रही हैं। बराबर नहीं है वो जो लेट के पढ़ रहा है और जो खड़े होके पढ़ रहा है। और अजीज़ा लेकरामी, मैं पेश नमाज हजरात से भी हाथ जोड़कर कहूंगा कि रिवायतन नमाज जमात पढ़ाने के लिए तशरीफ ना लाइए। मैं सबके लिए कह रहा हूँ, मजलिस आलिबा में पढ़ रहा हूँ मगर यहाँ के लिए नहीं पढ़ रहा, कोई खामा खा का मसला ना हो जाए। पैगाम जहाँ तक जाएगा वहाँ तक के लिए कह रहा हूँ कि रिवायतन मस्जिदों में, आदतन मस्जिदों में नमाज पढ़ाने ना आए, वो जो खामा खा कुर्सी पर बैठ के नमाज पढ़ रहे हैं उनसे भी ज़रा इंटरव्यू ले लीजिए। हाँ भाई तुम क्यों पढ़ रहे हो कुर्सी पर बैठ के? कहने वो घुटने में दर्द हो रहा था। तो दर्द होगा तभी तो ये सवाब ज़्यादा बढ़ेगा। ये हर बंदा जो कुर्सियां बढ़ती जा रही हैं हमारी मस्जिदों में, तो अब आप अगर कुर्सियां उठा देंगे तो और नया मसला, और अगर नहीं उठाते हैं तो जिम्मेदारी बहुत सौ की है। खास तौर पे पेश नमाज हजरात की पेश जिम्मेदारी ज्यादा है, और खुद सबसे ज्यादा उसी की जिम्मेदारी है जो अपने आप को धोखा दे रहा है। कमर में दर्द था तो भाई कमर में आपके दर्द था तो अभी आपके अगर 1000 का नोट गिर जाए तो उठाएंगे या नहीं? माफ कीजिएगा मुझे, मैं थोड़ा सा आमियाना जबान में बोल गया। अभी अगर 5000 का नोट गिर गया तो कैसे उठाएंगे आप?
अगर नहीं उठाएंगे तो बस ठीक है, नमाज भी माफ, और अगर उठा लेंगे तो फिर आप अपने आप को धोखा ना दें। मेरे जुमला मसाइब का नहीं है मगर है मसाइब का, यानी मसाइब पढ़ना नहीं शुरू कर रहा अभी मैं, लेकिन है मसाइब का जुमला। मौला फरमाते हैं कि हम अहले बैत पे वो दिन गिरा होता है जिस दिन हम खड़े होके नमाज ना पढ़े। यहाँ हर चौथा बंदा चाह रहा है कि किसी तरह कुर्सी मिल जाए, तो हर आदमी को खुद तय करना है कि मेरी क्या हालत है, मैं खड़े होकर पढ़ सकता हूँ। अच्छा, उसमें भी कहाँ तक खड़ा हो सकता, खड़े तो हो सकते हैं ना, चले झुकने में मसला है। ये पूरी तरह बैठ के नमाज पढ़ रहा है, यानी अगर भाई बर्दाश्त कर लीजिएगा मुझे थोड़ा सा, ऐसे मसला है झुकने में, खड़े होने में तो मसला ही नहीं था ना। ये कुर्सी पे बैठ के पढ़ रहा है पूरी नमाज, यानी कुर्सी के साथ खड़ा भी नहीं हो रहा कयाम के वक्त में, सारी सफ खड़ी हुई है, ये बैठे हुए पढ़ रहे हैं। तो मैं कमर में दर्द था ना, तो खड़े क्यों नहीं हो रहे? तो जितना जो कर सकता है उसे वो करना होगा, वरना नमाज बातिल है। अल्लाह हम पर करम करे, सलवात हदिया करे मोहम्मद वाले। इससे बेहतर और बुलंद सलवात नबी की ज़ात है। मुझे इजाजत दीजिए कि कल गुफ्तगू आगे बढ़े, बात अहले बैत की अजमत की है। फरमाया मेरी दादी जहरा ने 3 दिन बैठ के नमाज पढ़ी, मेरी फूफी जैनब ने जिंदा ने शाम में जब पहली मर्तबा बैठ के नमाज पढ़ी तो मैंने पूछा फूफी माँ आदे भाई जहरे मोहल्ले में आए, आप बैठ के नमाज पढ़ रही हैं, अजरो कमल अल्लाह। फरमाया ज़ैनुलाबदीन खाना इतना कम है, मैं अपने हिस्से का खाना भी सब में तफसील कर रहा, अब तुम ही मुझे बताओ बगैर खाए कितने दिन जिंदा रहो। अजरो कमल अल्लाह, अजरो कमल अल्लाह। फरमाते मेरे दादा अली ने 3 दिन बैठ के नमाज पढ़ी। हम अहले बैत के लिए वो दिन गिरा होता है जब हम बैठ के नमाज पढ़ रहे हैं। बात नमाज की अदा की और नमाज की अदायगी की हो रही है तो मेरा दिल कह रहा है कि आपको कुछ लम्हे के लिए ज़रा शामे गरीबों में ले जाऊँ। जो रोने आए हैं अपनी आवाज़ों को आज़ाद करेंगे, जब आप बुलंद आवाज़ से रोते हैं इमाम मासूम दुआ दे रहे होते हैं। अज़ादारों जो ज़ैनब कुबरा बीवी अपने भाइयों के सामने बगैर चादर के नहाती है, बाबा घर में आते थे ना तो पहले चादर संभालती थी बाबा, जो अपने बाबा के सामने बगैर चादर के ना बैठती हो, अजरों का बल अल्लाह, अजरों का बल अल्लाह। उसने शामे गरीबा में नमाज़े मगरिब बगैर चादर के कैसे पढ़ी? वो जो पहली नमाज़े मगरिब बगैर चादर के जनाबे ज़ैनबे कुबरा ने तकबीर कही होगी ना अल्लाह वल्लाह, तो तकबीर से पहले अल्लाह से कहा होगा या अल्लाह ज़ैनब की ये नमाज तो पहली दफा अदा हो, अल्लाह तेरी ज़ैनब के सर पे चादर नहीं है और सर पर किसी खेमे का साया भी नहीं है, खुले आसमान के नीचे ज़ैनब अल्लाह अकबर कह रही है। सुने जनादारो, इमाम सज्जाद ने 1 सजदे में रात काटी है, सारी रात शुक्रन शुक्रा सुबुहुन खुदुसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकते व रूह, ये कहकर इमाम सज्जाद ने शाम गरीबा से सुबह 11 मोहर्रम किया, इमाम सज्जाद ने रात मुकम्मल की है। हज़रतारों आपकी आवाज़ें बुलंद हैं, चलिए ज़ैनुल आबदीन जलते हुए खेमे से लाए जा रहे हैं। एक सख्त जुमला मख्तल का, बाद जुमले रोने के लिए, एक जुमला घंटों रोने के लिए काफ़ी है, एक जुमला घंटों रोने के लिए काफ़ी है। जब इमाम हुसैन घोड़े से गिरे, थकेंगे नहीं, मुझे जल्दी नहीं है, मसाइब मुसीबत के यहाँ, जब इमाम घोड़े से गिरे हैं ना तो इमाम पुश्त पे ज़मीन आए, तो
مبارک امام کی کمر مبارک بلا تشبیہ کمر مبارک زمین کربلا پر ہے اور سنان اور شمر خنجر لے کے آگے بڑھے تو شمر نے سنان سے کہا کہ گلا تم کاٹو گے یا میں تو سنان نے دو قدم آگے بڑھ کر لوٹتے ہوئے کہا مجھے قیامت میں ان کے نانا کو بھی منہ دکھانا گلا تم کاٹ لو نیزے پر میں اٹھاؤں گا اب یہ گفتگو ہو رہی ہے کہ شمر آگے بڑھا سب جملے ہیں مقتل خوارزمی کے جملے ہیں کہ شمر آگے بڑھا اور شمر نے آگے بڑھ کر جو کام کیا ہے اللہ کرے بیان ہو اور آپ سنیں اور اس سے روئیں یہ سالم مصائب جو بیان ہو رہے ہیں شمر آگے بڑھا وَرَفَضَ رِجْلَيْهِ عَلَىٰ صَدْرِهِ اپنا پیر حسین کے سینے پر وَجَالِسٌ عَلَىٰ صَدْرِهِ اجر و کمال اللہ اجر و کمال اللہ بڑے سب جملے ہیں مسائل تو صحیح طرح پڑھے نہیں جاتے ہم پڑھ نہیں سکتے وَشِمْرٌ جَالِسٌ عَلَىٰ صَدْرِهِ اور اس کے بعد امام کے سینے پر بیٹھا اللہ وَأَخَذَ بِاللَّحْيَتِ مجھے ترجمہ کرنے نہ دیجئے اور اس کے ہاتھ میں حسین کی داڑھی جب یہ کیفیت ہوئی نا تو امام نے آنکھیں کھول دی اور امام نے شمر کے چہرے کو دیکھ کے مسکرانا شروع کیا کہنے لگا اس کیفیت میں کوئی مسکراتا ہے امام نے فرمایا میرے نانا نے سچ کہا تھا مجھے بابا کی طرح اپنی شہادت نظر آ رہی ہے میں کامیاب لوٹ رہا ہوں اور میرے نانا نے بتایا تھا کہ تمہاری گلے پر جو چھری چلائے گا وہ کس حلیے کا ہوگا وہ جو میرے نانا نے بتایا تھا مجھے نظر آ رہا ہے تو عزتدارو سخت جملہ ہے مجھ سے بیان نہیں ہو پائے گا اس نے ہاتھ اٹھایا اور حسین کے سینے سے اترا اور غصے کی حالت میں وہ کیا مقتل کے جملے ہیں میں پڑھ نہیں رہا اس نے وہ کیا کہ امام منہ کے بل زمین پر ہوا اب حسین کی پیشانی زمین کربلا پہ تھی سنیں گے عزتدارو کہنے لگا کہ اگر چھری ہم نے گلے پہ چلائی تو حسین کو اذیت نہیں ہوگی بلکہ حسین کی گردن پہ چھری چلائیں گے عزتدارو اسنا عشرا ضربا روایت کہہ رہی ہے 12 ضربے ماری ہیں اور ہر ضرب پر حسین ایک ذکر الہی کہتے تھے جب پہلی ضرب ماری ہے نا تو حسین نے کہا بسم اللہ دوسری ضرب پہ فرمایا وباللہ تیسری ضرب پہ فرمایا وفی سبیل اللہ چوتھی ضرب پہ فرمایا وعلی ملت رسول اللہ پانچویں ضرب پہ فرمایا سبحان اللہ چھٹی ضرب پہ فرمایا الحمدللہ سب جملے ہیں ستارو ایک ایک ذکر حسین پڑھتے رہے اور جس وقت میں آخری خنجر چلا ہے نا تو آواز آئی شکرن للہ یا اللہ تیرا شکر ہے اجر و کمال اللہ مجلس یہاں ختم ہو گئی اللہ تعالیٰ مجلس یہاں ختم ہو گئی کوئی پوچھے امام سجاد سے جوان بیٹا زندہ ہو باپ کے گلے پر نہیں گردن پہ چھری چل رہی ہے جب حبیب ابن مظاہر کے بیٹے نے خونی سے کہا کہ یہ میرے بابا کا سر ہے مجھے دے دے میں اسے دفنانا چاہتا ہوں تو خونی نے کہا یہ سر میں شام کے دربار تک لے جاؤں گا وہاں مجھے انعام ملے گا
तो कासिम इब्ने हबीब ने कहा कि वो जो इनाम वहां मिलेगा मैं देने को तैयार हूं, मगर खुली नजर नहीं दिया कासिम इब्ने हबीब को। तो कासिम वहां से चले गए, कूफे के शहर में ये बात हुई, कासिम वहां से चले गए और फिर इंतजार करने लगे कि काफिला शाम जाएगा तो रस्ते में मैं काफिले पे हमला करूंगा। तो सुनेंगे अज़दारों, 10 नौजवान ताज़ा घोड़े लिए हुए और लंबी लंबी बड़ी बड़ी तलवारें लिए हुए 10 नौजवान दोस्तों को पहलवानों को लेकर आया और इसने काफिले पर हमला किया और हमला करके अपने बाबा हबीब का सर लेने में कामयाब हुआ और सर लेकर आवाजें लगाने लगा दोस्तों को कि चलो जिसका जवान बेटा देता उसके बाप के सर को नेजे पर नहीं उठाया जाता। इमाम ने बेड़ियां संभाली, बाबा ये सच कहता है आपका बेटा पाबंदे बचिए। अल्लाह लानतुल्लाह।